अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में ये एक रवाज है कि जब भी इंतखाबात या कोई अहम इंतखाबी मौका या कोई इवेंट होता है तो फिर अपनी पार्टियों के बंदे अपनों से ही नाराज़ हो जाते हैं। तो सेनेट के इंतखाबात की आमद मार्च के ये शुरू में सेनेट के इंतखाबात हो रहे हैं। वैसे तो बाकी पार्टियों की भी सूरत हाल वही है, लेकिन पीपल्स पार्टी सिंध में कुछ मुश्किल दौर से गुज़र रही है। वैसे ये मुश्किल दौर तो नहीं है, क्योंकि पीपल्स पार्टी की पॉलिसी है कि वो दूसरे जो जमातों के बंदे हैं उनको भी राज़ी कर लेती है। फिर उसके लिए वो सिंधी में कहते हैं लठ का तरीका और चठ का तरीका, दोनों तरीके इस्तेमाल करके तो अब वह दूसरों के ही अपने ख़रीद लेते हैं। ये तो अपने ही बंदे हैं तो इनको खैर मनवा लिया जाएगा। लेकिन सिंध में कुछ सूरत हाल ऐसी है कि पीपल्स पार्टी से कुछ 15 बंदे हैं वो नाराज़ हैं। सेनेट के इंतखाबात की आमद है और पीपल्स पार्टी ने अपना एक प्लान बनाया है कि कितने जो है ना वो सेनेटर कामयाब करवाए जाएंगे सिंध असेंबली से। बाकी सूबों में भी यही सूरत हाल है, लेकिन हमारा फोकस आज होगा पीपल्स पार्टी सिंध पे, जहाँ पे कुछ नाराज़गियाँ पाई जाती हैं सूबाई असेंबली के मेंबरान के बीच। ये पहले भी कुछ इस तरह के वाक़यात हुए थे। उस तफसील में जाने से पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो आपको मिल सकें। और अगर वीडियो पसंद आए या ना पसंद आए तो कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपका फीडबैक जो है वो हमें मिल सके और हम फिर उसके पेश नज़र अपने प्रोग्राम आगे कर सकें। तो जब सेनेट के इंतखाबात होते हैं, जब भी होते हैं, तो फिर ये इधर उधर की सियासी झीलों के जो परंदे हैं ना फिर उड़ते रहते हैं। कोई अपने ऊपर बराए फ़रोख्त का बोर्ड लगा देता है, कोई किसी चैनल के ज़रिए रब्ता करता है, कोई सियासी जो जमातों की टीमें होती हैं वो ऐसे मेंबरान से रब्ता करते हैं कि भाई कितने का वोट देना है, को हमें दे दे, हम आपकी खिदमत में आ जाएंगे, फिर हम आपकी खिदमत करेंगे। फिर उनका सियासी मुस्तकबिल, सुनहरी मुस्तकबिल, वो ख्वाब वाब दिखाए जाते हैं कुछ। बहरहाल ये एक बदकिस्मती है कि जहाँ पे कोई सिस्टम नहीं है तो फिर इस तरह के मामला चलते हैं। और इस मतलब करप्शन ही होती है, रुश्वत ही होती है, वोट बेचते हैं। तो इसकी मजम्मत करनी चाहिए और ये नहीं होना चाहिए। ये केपी के असेंबली या पंजाब असेंबली में उसमें पीटीआई इस तरह के मामलात को इस वक्त वो पीटीआई ने तो खैर गुज़िश्ता जो इलेक्शन सेनेट के हुए थे उसमें भुगता था। केपीके में उनके 20 से 22 मेंबरान जो थे वो बिक गए थे, फिर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई वो कहते हैं कि हमने की थी। लेकिन इस मरतबा भी केपीके और पंजाब असेंबली में जो पीटीआई के मेंबरान हैं वो नाराज़ हैं। सिंध असेंबली में जो पीटीआई के 30 मेंबरान हैं उनमें से भी काफ़ी नाराज़ हैं। और नाराज़ होने का सबब भी है। सबब ये है कि एक तो मोनोपोली है तहरीक इंसाफ पे, तहरीक इंसाफ में उसमें खान साहब बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है और उन्होंने ऐलान कर दिया कि जो मेरे मौक़िफ़ की यानी हुकूमत के मौक़िफ़ की जो तायद नहीं करेगा वो जाए बाहर निकले। और उसका पहले नतीजा नदीम अफजल चंद के आउट होने से हमारे सामने आ गया। केपीके और पंजाब असेंबली में कुछ लोग नाराज़ इसीलिए हैं कि ये सियासी जमातों में धड़ेबंदियाँ बिल्कुल होती रहती हैं और फिर काम अगर उनका नहीं होता तो ये कहाँ जाएं। फिर जब ऐसे मौके यानी सेनेट के इंतखाबात आते हैं तो फिर उनको ऑफर्स आती हैं बड़ी बड़ी जमातों की तरफ से, फिर और कुछ नहीं लेकिन उनके फिर जेब गर्म हो जाते हैं, फिर वो उधर होते हैं। तो पंजाब असेंबली और केपी के असेंबली में इस वक्त ऐसी सूरत हाल है। पीटीआई से कई जो है ना वो जो एमपीएस हैं वो नाला हैं और यही सबब है कि तहरीक इंसाफ हुकूमत को सदारती रेफरेंस लाना पड़ा सुप्रीम कोर्ट को, और सुप्रीम कोर्ट को अपने सियासी फ़ायदे के लिए मतलब इस्तेमाल करने के लिए ये सारी कोशिशें करने पड़ी ताकि अपने बंदों को एक वो बांधा जा सके, साथ बिठाया जा सके और इधर उधर ना हो सके। हालांकि इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविज़न है कि अगर कोई वफादारी चेंज करता है तो आप उसके ख़िलाफ़ रेफरेंस लाएं, लेकिन क्योंकि ये रेफरेंस से फिर कुछ नहीं, ये बात नहीं बनती, क्योंकि खैर वो सदारती रेफरेंस पे हम बात नहीं करते। लेकिन बात का असल ये मुद्दा ये कि पंजाब और केपी के असेंबली में जो सूरत हाल है
اور جو سندھ میں پی ٹی آئی کی صورتحال ہے وہی صورتحال سندھ اسمبلی میں پیپلز پارٹی اس کو فیس کر رہی ہے۔ اس پہ ہمارے ایک سینئر ساتھی ہیں، انہوں نے پروگرام بھی کیا ہے کہ کوئی 15 بندے ہیں جو ناراض ہیں، لیکن پیپلز پارٹی سے آنے سے پہلے وہ وہاں کی تحریک انصاف کی میں پوزیشن بتاؤں کہ وہاں کے 30 ممبر ہے اور سندھ اسمبلی کی جنرل سیٹ 24 ممبران پہ جاتی ہے۔ چاہیں تو ان کو ایک سیٹ وہ مل بھی سکتی ہے اگر بارگیننگ دوسری پہ کریں، لیکن پیپلز تحریک انصاف کا وہ کلچر نہیں ہے۔ اوپر سے ان کو ہدایت ملتی ہے کہ سندھ اسمبلی کو، سندھ حکومت کو، پیپلز پارٹی کو آپ نے بخشنا نہیں ہے، تو انہوں نے پھر اسی طرح رویہ رکھا ہے یہ 2.25 سالوں میں۔ لیکن ان کے اندر بھی اختلاف ہیں۔ حال ہی میں فردوس شمیم نقوی نے اپوزیشن لیڈر کے عہدے سے استعفیٰ دیا، اس سے پہلے حلیم عادل شیخ کو ادھر ادھر کر دیا تھا، اور حلیم عادل شیخ کا جو گروپ ہے وہ دوسرا جو گروپ جو کراچی والا ہے ان سے نہیں بنتی۔ حلیم عادل شیخ جہاں جاتا ہے، کراچی میں ہو یا کراچی سے باہر ہو، پھر ان کے ساتھ بھی کوئی اچھی نہیں ہوتی، لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کے خلاف نعرے بازی کرتے ہیں۔ خیر یہ تو تحریک انصاف کا تھا، لیکن پیپلز پارٹی جو کہ سندھ میں بڑی پارٹی ہے، 96 ان کے ممبران ہیں، ایک حلقے پہ آج عمر کوٹ میں وہ انتخابات ہو رہے ہیں، وہ کبھی امکانات ہیں کہ وہ پیپلز پارٹی کے میں آئے گا۔ 2 حلقے اور ہیں، وہ بھی شیڈول الیکشن کمیشن نے جاری کر دیا ہے، مارچ میں سینٹ انتخابات سے پہلے وہاں ضمنی انتخابات ہوں گے، تو یہ کوئی 9900 یہ اس طرح سیٹیں ہو جائیں گی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ 15 لوگ جو پیپلز پارٹی سے ناراض ہیں اور انہوں نے اپنے اختلاف کا کھلے عام تو اظہار نہیں کیا، لیکن وہ کچھ آف دا ریکارڈ آن دا ریکارڈ کچھ محفلوں میں، نجی محفلوں میں یا کسی سے شکوہ شکایت وہ کرتے رہیں، اور ان کے ذاتی نوعیت کے مسائل ہیں۔ یہ ہوتا ہے اس حساب سے ہے کہ جب بھی مطلب یہ گروپ بندی تو ہوتی ہے نا سیاسی پارٹیوں میں، ایک مراد علی شاہ کا دھڑا ہے، ایک نزدیک بلاول صاحب کے، کوئی فریال ٹالپور کے ساتھ ہے، کوئی دھڑا ہے جو وہ کسی اور سے، تو یہ گروپ بندیاں یہ ہوتی رہتی ہیں۔ تو 15 جو بندے ہیں ان کی شکایت یہ ہے کہ ہمارے کام بھی نہیں ہوتے اور ہمیں کوئی نظر انداز کیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، اس سے پہلے جب سرگرم ہوئی تھی تحریک انصاف پیپلز پارٹی کا تختہ ڈھانے کے لیے، گرانے کے لیے، گورنر راج کی باتیں ہو رہی تھی، فارورڈ بلاک کی باتیں ہو رہی تھی، تب بھی ان میں سے یہ جو 15 ابھی آپ کو میں نام بھی بتا دوں، 2 دادو ڈسٹرکٹ کے ہیں، سردار چانجیو، برہان چانجیو، نادر مگسی ہیں، کند کشمو اس کے کمبر شہداد کوٹ کے، اور اسی طرح اپنے دادو سے خیرپور سے 2 بندے اور ہیں، منور وسان ہے ایک، اس کے علاوہ سراب سرکی ہے وہ ٹھل جو ہے کندکوٹ ٹھل سے، تو اس طرح کوئی 15 بندے بنتے ہیں۔ ان کی ناراضگیاں ہیں، لیکن یہ میرے خیال میں ان کو کور بھی پیپلز پارٹی کرنا جانتی ہے، تو ان کی شکایتیں، ان کی نوعیت تقریباً مطلب ڈیفرنٹ ہے۔ ڈیفرنٹ مینس کہ پرسنل جو ان کے کام نہیں ہوتے، کن کو یہ ہے کہ ہمیں وزارت نہیں ملی، کن کو یہ ہے کہ ہمیں کوئی پاور نہیں ملا، کن کو یہ ہے کہ ہماری کہنے پہ کوئی ایس پی نہیں رکھا ہے، اس طرح کی چھوٹے چھوٹے علاقائی سیاست جو ہے نا، وہ پھر اب جو علاقائی سیاست کے حوالے سے ان کے پاس جو شکایتیں ہوتی ہیں پھر وہ آ کے مرکز میں، یعنی مرکزی قیادت کے آگے رکھتے ہیں یا ان کو شکوہ شکایت دیتے ہیں، تو اس طرح کی ہے۔ تو میں یہ پہلے بتا رہا تھا کہ جب پیپلز پارٹی میں گروپ بندی کے حوالے سے سندھ میں گورنر راج کی باتیں جب یہاں سے چھوڑی جا رہی تھی، تو فارورڈ بلاک کا معاملہ بنا تھا، فارورڈ بلاک، تو اس میں بھی یہی نام آ رہے تھے، اور اب سینٹ کے انتخابات جو ہو رہے ہیں تو اس میں بھی یہی 15 نام آ رہے ہیں۔ اب اگر یہ کھڑے ہو جاتے ہیں ایک گروپ کی صورت میں، تو پیپلز پارٹی سینٹ کے انتخابات میں لاس ان کو تھوڑا نقصان ہو سکتا ہے، لیکن پیپلز پارٹی نے یہ ذہن بنایا ہوا کہ 11 نشستوں میں وہ 9 نشستیں پیور اپنی جماعت کی لیں گے، ایک نشست وہ تحریک انصاف مطلب اگر کر سکے، جیت سکے تو وہ ان کے لیے رکھیں گے، ایک نشست وہ ایم کیو ایم اور جو جی ڈی اے ان کو پھر دیں گے۔ ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ 9 نشستوں کا ہے، لیکن اگر یہ 15 بندے
پھر راضی نہیں ہوتے، پیپلز پارٹی سے ناراض ہو جاتے ہیں، تو پھر ان کو نور نشستیں نہیں ملیں گی۔ لیکن پیپلز پارٹی کے پاس ان بندوں کو راضی کرنے کے لیے اور مستقبل میں سنہری خواب دکھا کر، مستقبل کے سنہری خواب دکھا کر راضی کرنا بھی آتا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ 15 بندے کسی نہ کسی پوائنٹ پہ پیپلز پارٹی سے راضی ہو جائیں گے۔ لیکن اس وقت یہ سچویشن پیپلز پارٹی میں چل رہی ہے، اور تمام کے تمام نام جو ہیں وہ بھی منظر عام پہ آ چکے ہیں۔ پہلی مرتبہ نہیں آئے، یہ اس سے پہلے بھی آئے تھے، لیکن پیپلز پارٹی میں سنجیدہ لیول پہ یہ کوشش ہو رہے ہیں کہ ان کو راضی کیا جائے، جتنے پہ بھی وہ راضی ہوں، جتنے پہ بھی ہوں ان کو راضی کر کے یہ سینٹ کا مورکہ ہے یہ فتح کر لیا جائے سندھ اسمبلی سے۔ سو یہ آج کی صورتحال ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔